अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं इस्लामी वान हूँ हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का ज़ेर नज़र जो वीडियो है इसमें मंसूर अली खान और ख्वाजा आसफ के दरमियान एक बहस हो रही है। मौजू क्या है आप ज़रा वीडियो देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। एक और केस में जो रिसेंटली फुर्तियां देखने में आई हैं ख्वाजा साहब, वो मलिक रियाज साहब वाला है। यकायक पिंडी के अंदर जो है वो नैब ने छापा भी मार दिया, पुलिस के डाले भी पहुंच गए। सुनने में आया इससे पहले कि उनको मनाने की भी कोशिशें हो रही थी कि मान जाओ, वादा माफ गवाह बन जाओ। उन्होंने ट्वीट भी किया कि मैं किसी तौर पे प्रेशर में नहीं आऊंगा। क्या बना है, मामला सेटल नहीं हो सके हुकूमत के साथ, जिसकी वजह से अब देखें ये काम शुरू हो गया। मेरी बात सुने, मैं मज़ाकियात पे नहीं जाना चाहता, लेकिन क्योंकि आपने सवाल पूछा है तो फिर मैं जवाब दे रहा हूँ। लेकिन मुझे ये बताएं अपने दिल पे हाथ रख के कि ये सारा मलिक रियाज साहब का जो पिछले 25-30 साल से जो किरदार है पाकिस्तान की सियासत में जी, वो लेजिटिमेट है या वो फेयर है या वो कानून की साइड पे खड़े थे या कानून के ख़िलाफ़ खड़े थे। उनका जो कारोबार है, उन्होंने मुख्तलिफ मौक़ों पे जो डिफरेंट पॉलिटिकल पोजीशंस लिए हैं उनके अदारे ने, और आप लोग जो है इतने खौफज़दा और इतने इंटिमिडेट हो जाते थे अगर कोई बंदा उनका नाम टीवी पे लेता था। आप ज़रा मीडिया से भी तो पूछना, उनको भी तो कटहरे में लेके आए जो लोग उनका नाम ही लेना देते थे, और आज तो मीडिया खुला ही खा रहा है, सारे नाम ले रहे हैं उसका। ठीक, ये क्यों है बताएं ना जरा, ये मुझे, मैं आपसे ये सवाल जी मैं बताता हूँ। मुझे ये बताइए, आपके ख्याल में पिछले 20-25 साल में मलिक रियाज साहब एक करप्ट इंसान है, उन्होंने करप्शन की है आपकी नज़र में? देखें, अब तो मसला जो है उससे बहुत आगे निकल गया है। देखें, मैं 190 मिलियन पाउंड का तो बिल्कुल कह सकता हूँ कि 190 मिलियन पाउंड में जो भी, मैं क्योंकि वो मैंने हैंडल किया हुआ है, मैं उस कमेटी का हेड था, और मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता, कुछ प्रिविलेज इन्फॉर्मेशन होती हैं, लेकिन वो बिल्कुल सही था। 5 इमरान खान के काबीना के वजीरों ने कहा है कि हमें नहीं दिखाया गया था वो डॉक्यूमेंट। मैं एक्चुअली ख्वाजा साहब, मैं उस पे नहीं आ रहा, मैं उस पे नहीं आ रहा साहब हैं, मैं उस पे नहीं आ रहा सर, वावडा साहब हैं। मेरा एक्चुअली सवाल कुछ और था। वो ये था कि आपने मीडिया को कहा ना, मीडिया नहीं इसके ऊपर बात करता, मीडिया पहले इसके ऊपर बात नहीं करता। मेरा सवाल ये है कि मलिक रियाज के हवाले से आज जो फुर्तियां दिखाई जा रही हैं, या हुकूमत ये कह रही है कि जनाब अब हमने नहीं छोड़ना, बस इनफ इज इनफ, हम लैंड माफिया, कब्जा माफिया के खिलाफ एक्शन कर रहे हैं, गो अहेड, बिल्कुल ठीक है, होना चाहिए। मेरी नज़र में तो आप अभी भी बहुत लेट आ रहे हैं। लेकिन मेरा सवाल ये है कि इससे पहले जब शरीफ खानदान इनके साथ बिजनेस ट्रांजैक्शंस कर रहा था, तब इनकी लीगैलिटी या करप्शन, ये सारी चीजें नजर नहीं आ रही थी जब शरीफ खानदान इनसे ये बिजनेस ट्रांजैक्शन कर रहा था? देखें, ये आप बिल्कुल आपका हक है ये बात करें। मैं सिर्फ इतना आपको बताऊंगा कि जो एनसीए ने जो इंक्वायरी की थी, उस एनसीए की इंक्वायरी में जिस ट्रांजैक्शन की तरफ आप इशारा कर रहे हैं, उन्होंने वो लेजिटिमेट करा दी थी। ठीक, ये ब्रिटिश जो है अदारा है जिसने लेजिटिमेट, इसलिए आपकी ये नुक्ताचीनी जो है शरीफ खानदान के हवाले से मैं समझता हूँ कि मिसप्लेस्ड है। वो उस जो ये 190 मिलियन वाली पाउंड वाली जो इंक्वायरी जो एनसीए ने की थी, उसमें उन्होंने जो ज़मीन जो है, जो या मकान जो है, जो मलिक रियाज साहब भी बता रहे हैं, वो उन्होंने लेजिटिमेट वाइट पैसे से वो ख़रीदा गया था, पे हुआ था, ख़रीदा गया था। वो सारे का सारा जो है, मुझे ज़्यादा डिटेल में नहीं मैं जाना चाहता, लेकिन मेरा एक्चुअली सवाल जो था वो सवाल ये था कि सर, वो अभी आप थोड़ी देर पहले चूंकि कह रहे थे कि आप उनका माजी देखा हुआ है पाकिस्तान की सियासत में, कारोबारी हलकों में उन्होंने क्या किरदार अदा किया है। आमतौर पे जो पॉलिटिशियंस होते हैं, आप खुद माशाल्लाह बड़े सीनियर पॉलिटिशियन है, तो यू वांट टू स्टे अवे फ्रॉम सच पीपल, सच कैरेक्टर्स, कि यार हम इनसे दूरी रहें, इनसे किसी किस्म का कोई ट्रांजेक्शन ना करें। अब देखिए, फॉर एग्जाम्पल, अब जो इनका बहरिया टाउन कराची है, इसके हवाले से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ बार बार उनका नाम जो है वो जोड़ा जाता है। खबरें ये भी आई कि जनाब जरदारी साहब के साथ भी इनका रब्ता, बल्कि एक ऑडियो भी आई हुई मौजूद है, सोशल मीडिया के ऊपर भी मौजूद है, जिसमें मलिक रियाज साहब और मुबैना तौर पे आसिफ अली जरदारी साहब आपस में बात कर रहे हैं। अब इनके ताने बाने अगर निकलेंगे मलिक रियाज साहब के, तो अगर वो चले गए प्रेसिडेंट हाउस की तरफ या सिंध की तरफ या पीपल्स पार्टी की तरफ, हुकूमत जाएगी उस हद तक, जबकि हुकूमत खुद एक्चुअली उन पैरों के ऊपर खड़ी हुई है। ये मैं एक प्रिजम्पशन के ऊपर तो मैं वर्डिक्ट नहीं दे सकता या अपना ओपिनियन नहीं दे सकता, लेकिन मैं एक कमेंट ज़रूर करूँगा। देखें, मलिक रियाज साहब ने मेरे ख्याल है 90s में ये मामला शुरू किया। जब हमारी हुकूमत आई 97 में, तो मुझे सबसे पहले जो है ना अप्रोच किया उस वक्त के नेवल चीफ ने कि आप ये बैरियर टाउन पे क्रिटिसाइज ना करें। अच्छा, मेरे पास उस वक्त जो एडिशनल सेक्रेटरी थे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में, नेवी के होते हैं, वो उनका नाम भी मुझे अभी याद आ जाता है। वो आए कि जी आप ना क्रिटिसाइज़ किया करें। मैं उस वक्त भी क्रिटिसाइज़ करता था। तो आप हिसाब लगा लें कि कितना पुराना इनका इन्फ्लुएंस है। मैंने सिर्फ इतना क्रिटिसाइज़ किया था कि बहरिया का नाम इस्तेमाल हो रहा है, बहरिया को क्या इसमें मिल रहा है, क्या फ़वाइद हैं उनके, और क्यों इस्तेमाल हो रहा है, किसने इस्तेमाल करने की इजाज़त दी है।
وہ نیول چیف بعد میں جو ہے ملازم بن گئے ان کے ملک ریاض صاحب کے، بلکہ ان کے خاندان کے دوسرے افراد بھی ان کے پاس ملازمت کرتے رہے. میں یہ بڑے ہیوی ہارٹ سے میں آپ کو ڈیٹیل بتا رہا ہوں کیونکہ آپ نے یہ سوال پوچھا ہے تو میں پھر آپ کو جواب پورا دوں نا، میں پارشل جواب نہ دوں. آپ نے پوچھا یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جو تانے بانے جو آپ کہہ رہے ہیں، آپ نے میرے قیادت کے متعلق پوچھا، میں نے اس کا جواب دے دیا. جب وہ ایشو آئے گا ڈیفینیٹلی ان کے پاس بھی کوئی اس چیز کی ڈیفینس ہوگی، جس طرح میں نے ڈیفینڈ کیا ہے کہ یہ لیجیٹمیٹ ٹرانزیکشن تھی اور این سی این ڈکلیئر کی تھی لیجیٹمیٹ ٹرانزیکشن، اسی طرح جو ہے جو آپ جس طرف اشارہ کر رہے ہیں وہاں بھی کوئی لیجیٹمیسی ہوگی ہوگی تو جو ہے ٹرانزیکشن جو ہے. خواجہ صاحب لاہور میں جو بلاول ہاؤس ہے وہ آپ جانتے ہیں نا، بحریہ ٹاؤن کے اندر ہی بنا ہوا ہے، کافی ماشاءاللہ بڑا ایک بحریہ ٹاؤن ہے. میرا دوبارہ سوال یہ ہے کہ جتنی آپ لوگوں کی ایکسائٹمنٹ یا موٹیویشن ملک ریاض کو عمران خان کے اس ڈیل کو بے نقاب کرنے کے اوپر لگ رہی ہے، کیا صرف یہیں تک رہے گی؟ کیونکہ یہ تو نہیں ہوگا نا، ملک ریاض صاحب کی جانب سے یہ بھی آیا کہ پھر میں باقی کھاتے بھی کھولوں گا. اب اگر باقی کھاتے کھلنا شروع ہوئے تو وہ تو اگر کھولیں، بالکل کھولیں. نہیں تو حکومت سر آپ کی حکومت اتحادی حکومت ہے، آپ کی حکومت اتحادی حکومت ہے پیپلز پارٹی کی. نہیں آپ نہیں ان کو کھولنے دیں. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ ملک صاحب نہ کھولیو، خدا دا واسطہ جی، میں کیوں کہوں؟ اچھا اگر دیکھیں وہ اگر میرے کھولنے چاہتے ہیں، آپ کے کھولنا چاہتے ہیں یا کسی اور کے کھولنا چاہتے ہیں ضرور کھولیں. ٹھیک، کیوں نہ میں کو منع تو نہیں کر رہا اس بات. حکومت جاتی ہے تو جائے. نہیں آپ یہ حکومت جانتے ٹپ کے ادھر کلی ٹر گئے جس جڑی گل کرتے پہ پہلا ہوتا ہے پیپلز پارٹی کی مدد سے کھڑے ہوئے نا سر آپ. اگر وہاں کے تانے بانے کھلنا شروع ہو گئے اور پیپلز پارٹی کہاں سے آ گئی؟ کوئی یہ تو ایک آپ میڈیا کی باتیں کر رہے ہیں نا. جب یہ وین اٹ ول کم ٹو دیٹ لیول تو اس کی ڈیفینس بھی ہو جائے گی، بالکل انشاءاللہ تعالیٰ ہوگی. اچھا اس کی ڈیفینس بھی ہو جائے گی. ویسے ایک بات کر رہے ہیں نا، ٹھیک ہے خواجہ صاحب، یہ جو ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ بات کر رہے ہیں نا، آپ نے جو چیز جو ہولڈ آن، آپ نے جو بات کی تھی یہ این سی اے والی، وہ تو موجود ہے نا، ڈاکومنٹڈ موجود ہے، میں اس کو ڈیفینڈ کیا ہے. باقی جو پیپلز پارٹی والی بات ہے وہ اسپیکولیشن ہے. اگر وہ کہیں پہ ملک صاحب جو ہے اس کا کوئی ثبوت دیتے ہیں جو وہ اس کو بھی ڈیفینڈ کیا جا سکے گا، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور کیا جا سکے گا. ٹھیک. یہ ابھی ویسے تھوڑی دیر پہلے جو نیول چیف کا آپ نے، لیکن ملک صاحب دیکھیں، اور ملک صاحب انہوں نے دسو گے پچھلے 25-30 سال ہر بندے نا فٹ ہو جاتے سن. میرا مطلب ہے امیر دوسرے طریقوں سے بھی ہوا جا سکتا ہے. میں نام لے سکتا ہوں کہ بہت سے اس ملک میں جو ہے ہو سکتا ہے ہمارے ملک میں وہ سب سے زیادہ امیر لوگ ہوں، 4 5 10 میں نام لے سکتا ہوں سب سے زیادہ امیر ہوں. لیکن اس قسم کا امیر کون سا آ گیا جس کا سارا میڈیا جڑا ہے وہ پیری بہ جاتا ہے سی نہیں جی، وہ نام نہیں یہ لینا ہے. اگر کسی بندے کو اگر ان بیساکھیوں کی ضرورت، سیاسی بیساکھیوں کی ضرورت ہوتی ہے، then something is terribly wrong with his business. جی ناظرین، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، ویڈیو میں جس طریقے سے ملک ریاض صاحب جو ہے وہ موضوع بحث بنے ہوئے ہیں، اور ملک ریاض کا آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ یہ ایک بزنس مین ہے اور ایک پراپرٹی ٹائکون ہے پاکستان میں، جو کہ اپنی بحریہ ٹاؤن کے والے سے یا مختلف جو پروجیکٹس ہیں ان کے والے سے یہ کافی مشہور ہے. ناظرین کا ملک ریاض صاحب جو ہے وہ حکومتوں کے بننے اور بگڑنے میں بھی معاون ثابت ہوئے ہیں ماضی میں، اور ان کے کردار جو ہیں وہ صحافیوں تک کے ساتھ سکینڈلز اور پھر پلاٹوں کی تقسیم اور سیاستدانوں کو جو ہے انہوں نے بلکہ کئی دفعہ انہوں نے خود کہا ہے کہ جی میں نے اپنے پروجیکٹس کے حوالے سے کئی لوگوں کو خریدا ہے. تو اس حوالے سے جو ہے یہ اس جو پی ٹی آئی کے ساتھ ایک پروجیکٹ تھا ان کا ملک ریاض صاحب کا، عمران خان صاحب نے جو القادر یونیورسٹی کا ایک پروجیکٹ کیا تھا، اس پہ بھی عمران خان صاحب کو اس گندی حکومت نے کٹہرے میں کھڑا کیا ہوا ہے، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ملک ریاض سے ان کے خلاف کوئی بیان دلوایا جائے یا کوئی اس طرح کا کوئی کام ہو جائے کہ جس میں کوئی ان کے ہاتھ ثبوت لگے کہ جو عدالتیں مان جائیں اور عمران خان صاحب کو کسی نہ کسی طریقے سے سزا ہو جائے. لیکن ناظرین کرام، ملک ریاض نے اس بارے میں بہت ثابت قدمی دکھائی، اور چونکہ عمران خان صاحب کسی کرپشن کے معاملے میں چونکہ ملوث نہیں تھے، اور ایک یونیورسٹی کا معاملہ تھا کہ جو یونیورسٹی جو ہے وہ بنی ہے اور مفاد عامہ کے لیے بنی ہے، جو لوگوں کے لیے خدمات سر انجام دے رہی ہے اور فعال بھی ہے، تو اس یونیورسٹی میں عمران خان صاحب نے جو ملک ریاض صاحب کے ساتھ جو ایک کولیبریشن کر کے یونیورسٹی بنائی، اس میں صرف اور صرف مقصد یہ تھا، جس طرح کہ عمران خان صاحب نے پہلے بھی کئی دفعہ کہا کہ چونکہ جو ملک ریاض صاحب ہیں ان کے پاس کنسٹرکشن کی ہیوی مشینری اور کنسٹرکشن کی پوری ایک ٹیم موجود ہے، اور اس ٹیم کی مدد سے یہ یونیورسٹی جو ہے بڑے کم وقت میں جلدی مکمل کرنا تھی. تو اس حوالے سے پھر ملک ریاض نے جو ہے وہ اپنی خدمات پیش کی، اور یہ یونیورسٹی کا قیام جو ہے وہ عمل میں لایا گیا.
اور زمینوں کے حوالے سے یعنی کئی چیزیں وہ اس کو زیر بحث نہیں لایا جا سکتا کیونکہ وہ یہ معاملہ جو ہے ابھی تک سب جڑ ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ناظرین کرام کہ یہ جو وزیر دفاع صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں یعنی انتہائی چول قسم کا انسان ہے یہ, اور ان کے جو شہباز شریف اور دوسرے یعنی اپنے دشمن پر بھی اصول جو ہیں وہ کوئی ضوابط ہوتے ہیں, کوئی طریقہ یعنی انہوں نے کوئی طریقہ کار نہیں چھوڑا, ہر طریقہ آزما کے یعنی عدت میں کیس ہو, یہ یونیورسٹی والا کیس, القادر یونیورسٹی والا کیس ہو, کسی بھی طریقے سے انہوں نے اس شخص کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی کہ وہ کسی طریقے سے دب جائے. لیکن افرین ہے اس آدمی پہ کہ وہ آج تک جو ہے وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے, اور اس نے کہا کہ نہیں مانتا ہوں میں ان کے کوئی دباؤ کسی قسم کا, یعنی جیل میں وہ کہتا ہے مجھے مار دیں یہ, اور اس پہ قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں ناظرین کا. ان بدبختوں کی طرح اگر کوئی ہوتا, اس چور کی طرح, وہ جو چور جو بھینس کی طرح جو ہے وہ کھا کھا کے پلا ہوا ہے, اور آج کل پھر دوبارہ لندن کی جو ہے وہ سیر پہ یہ اس خواجہ آصف کا جو ہے وہ لیڈر ہے, یا اس کا آقا کہہ رہے ہیں اسے. تو یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ چور, ان پر تھوڑی سی تکلیف ان کو جو ہے اڈیالہ جیل میں ان کو مچھر کاٹنے جب لگ گئے تھے تو یہ بھاگ کے یہاں سے پھر مشرف کی انہوں نے پاؤں پکڑ لیے تھے اور بھاگ کے پھر یہ لندن اور جدہ میں جا چکے تھے. بہرحال ناظرین کام کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک تکلیف دہ صورتحال ہے جس میں عمران خان صاحب کو ان لوگوں نے پھنسایا ہوا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کب تک جو ہے یہ رہتی ہے. عوام تو جو ہے وہ اس شخص کے ساتھ کھڑی ہے اور کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ عوام اب باہر کب نکلے گی اپنے گھروں سے, اور جس دن یہ باہر نکل آئی ناظرین کام وہ دن جو ہے وہ یوم نجات بھی ہوگا. دیکھتے ہیں, آپ بھی دیکھیے, میں بھی انتظار کرتا ہوں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اپنے اس چینل کا بھی. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع کے ساتھ, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ و ناصر.